बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुक़स्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन। आज हमारी बाब नंबर 30 ज़ियादतुल ईमान व नुक़सानुहु यानी ईमान की कमी बेशी। हदीस नंबर 41 हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि आपने फरमाया, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा और इसके दिल में एक जौ के बराबर नेकी यानी ईमान हो, वो दोज़ख से ज़रूर निकलेगा। और जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा और इसके दिल में गंदम के दाने के बराबर भलाई यानी ईमान हो, वो दोज़ख से ज़रूर निकलेगा। और जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा और इसके दिल में एक ज़र्रा बराबर नेकी या ईमान हो, वो भी दोज़ख से ज़रूर निकलेगा। इस हदीस से बहुत से इस्तेदलाल किए गए हैं। देखिए, सूरज की शुआओं में सुई की नोक के बराबर बेशुमार ज़र्रात उड़ते नज़र आते हैं। 4 ज़र्रे एक राई के दाने के बराबर होते हैं और 100 ज़र्रात एक जौ के दाने के बराबर होते हैं। हदीस का ये असलूब ईमान की कमियों बेशी पर दलालत करता है, यानी किसी के दिल में ईमान ये सुई की नोक के बराबर ज़र्रात जो उड़ते नज़र आते हैं उतना हो सकता है। किसी के दिल में 4 ज़र्रे यानी एक राई के बराबर हो सकता है। किसी के दिल में 100 ज़र्रात यानी एक जौ के दाने के बराबर हो सकता है। यानी ईमान में कमी बेशी होती है। ये हम पीछे भी हदीस पढ़ के आए हैं। और ये भी मालूम हुआ कि बाज़ बद अमल मुवहिदीन, देखें लफ्ज़ देखें, मुवहिदीन, मुवहद किसको कहते हैं? तौहीद का परस्तार, एक खुदा को मानने वाला। मुवहिदीन उसकी जमा है। बद अमल यानी जिनके अमल में कोई कुछ खामियां हों, जिनके अमल में कुछ बुराइयां दाखिल हों, लेकिन वो हों मुवहद, तौहीद को मानने वाले हों, अल्लाह को एक मानते हों। वो उनको अपनी बद अमलियों के बायस, जो उनके बद अमल थे उनके बायस उनको जहन्नम में दाखिल किया जाएगा। नीज़ इस बात का भी पता चला कि कबीरा गुनाह का मुर्तकब काफिर नहीं होता। कबीरा गुनाह, कबायर आपको पता है ना कौन कौन से हैं? उनमें सबसे पहले शिर्क है, उसके बाद फिर जो है वो ज़िना, शराब नोशी और कत्ल, ये कबायर में आते हैं, कबीरा गुनाह है। लेकिन अगर ये गुनाह उसकी अमल में शामिल हो गए किसी तरह, लेकिन वो है मुवहद, तौहीद का परस्तार है और अल्लाह का एक होने का दम भरता है, अल्लाह को एक मानता है, तो ना ही वो हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा, ना इस गुनाह का मुर्तकिब काफिर होगा और ना ही वो हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा। यानी उनकी मुआफ़ी मुमकिन है। अपने गुनाहों की सज़ा भुगतने के बाद वो ला इलाहा इल्लल्लाहु की बरकत से जहन्नम से निकाल लिए जाएंगे। पीछे भी आप इस तरह की एक हदीस पढ़ के आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कोशिश करें कि ये अव्वल तो सगीरा गुनाहों से भी इज्तनाब करें, लेकिन कबायर से ज़रूर बचें, कबायर से ज़रूर बचें। हम कभी भी ये यहूदियों या नसरानियों की तरह ये नहीं कह सकते कि हम तो जहन्नम में जाएंगे ही नहीं और हमें जहन्नम की आग नहीं छुएगी सिवाय चंद दिन के। हमारा अल्लाह ताला के फ़ैसलों पर ईमान है और अल्लाह के नबी की हदीस जो है वो हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताती है कि ऐसा होगा। लिहाजा हम यहूदियों की तरह अकड़ेंगे नहीं अल्लाह के अहकामात के आगे। हमारे अंदर अकड़ और तकब्बर नहीं है। मुस्लिम का मतलब ही है सर तस्लीम काम करने वाला, हकीकतों को मान लेने वाला और अपनी महार जो है वो अल्लाह ताला के हाथ में दे देने वाला और उसके अहकामात के पीछे चलने वाला। तो हमारे अंदर ये अकड़ नहीं है कि हम जहन्नम में नहीं जाएंगे और इस अकड़ से हम गुनाह करते फिरें। नहीं, हमें बेशक हम मुवहद हैं, इसके बावजूद भी एहतमाल है कि हम अपनी बुराइयों के बायस जहन्नम में धकेल ना दिए जाएं और कुछ अरसा वहाँ पे रहकर फिर अल्लाह की रहमत जो है वो हमें वहाँ से, जबकि जल जाएंगे बिल्कुल जिस्म, और फिर वो इस तरह से निकलेंगे। जो पीछे आपने हदीस पढ़ी है वो इस तरह से थी कि जैसे वो एक कॉम्पल नहीं फूटती है और वो जर्द रंग की होती है, इस तरह से फिर से उनको जब उसल दिया जाएगा जन्नत के पानी से, तो वो फिर इस तरह से निकलेंगे जैसे कॉम्पल फूट रही है और फिर वो ताज़ा हो जाएंगे और फिर वो हमेशा के लिए जन्नत में रहेंगे जब अपने गुनाहों की सज़ा भुगत लेंगे। अल्लाह ताला कभी भी ऐसा ना करे कि हमें किसी वक्त भी
ایک لمحے کے لیے بھی ہمیں دوزخ میں دھکیلا جائے، ہم ہمیشہ ہر نماز میں ہر لمحہ اللہ سے یہی دعا مانگتے ہیں کہ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ دعاؤں کے ساتھ ساتھ دعا کے ساتھ دوا بھی کرنا ہے، ہمیں اپنے اعمال کا بھی محاسبہ کرنا ہے کہ دیکھنا ہے کہ کہیں ہم سے کوئی شرک جو ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات ہم کلمہ تو پڑھتے ہیں لیکن اس کے باوجود کہیں نہ کہیں شرک ہم سے ہو جاتا ہے، کوئی توہمات ہمارے دل میں ایسی گھر کی ہوئی ہوتی ہیں کہ ان کے باعث ہم شرک کا استعمال ہو جاتا ہے ہم سے، تو وہ توہمات ہم اپنے دل سے نکال دیں، اللہ پہ پکا سچا ایمان رکھیں، وہ اکیلا ہی وحدہ لا شریک ہے، کوئی بھی اس کے کام میں شریک نہیں ہے، اور سارے فیصلے سب انتظامات کرنے والی اسی کی ذات ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اس کے فیصلوں میں اس کے انتظامات میں کسی کو شریک نہ کیا جائے۔ اور پھر یہ کہ یہ جو دوسرے کبائر ہیں جیسے کہ زنا، شراب نوشی، قتل و غارت، ان سے بھی بچا جائے تاکہ جہنم کی آگ ہمیں نہ پہنچے اور ہم اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں سیدھا سیدھا جنت میں لے کے جائے۔ اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس۔ اس کتاب کے جو مصنف ہیں، مؤلف اور مدون، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ۔ دیکھیں یہ کتاب اتنی جلیل القدر ہے، جتنی یہ کتاب جلیل القدر ہے اتنے ہی اس کے لکھنے والے جلیل القدر ہیں۔ رمضان المبارک کی برکت سے چاہتی ہوں کہ ہم ایک حدیث روزانہ پڑھیں اور چند باتیں امام بخاری کی سیرت کے متعلق پڑھتے جائیں تاکہ ہمیں جو اس کا مصنف ہے، مصنف اور تصنیف دونوں کے بارے میں آگاہی ہوتی جائے، جبھی پھر ہم اس کو صحیح طرح سمجھ پائیں گے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک نابغہ روزگار شخصیت ہیں، ایک لیسن اس پہ ہو چکا تھا، کل حدیث لمبی ہو گئی تھی اس لیے میں نے کچھ نہیں بتایا تھا، آج ان کے بارے میں اتنا بتا دیتی ہوں۔ یہ جو حدیث کی تدوین کا کام ہے یہ صحابہ کے دور میں بھی نہیں ہوا، اور یہ جو ہے تابعین ان کے دور میں بھی نہیں ہوا، اس کے بعد پھر احادیث کا کام جو ہے وہ شروع ہوتا ہے، لیکن محدثین موجود تھے۔ حدیث کی جمع تدوین جو ہے وہ پھر یہ تابعین کے دور میں شروع ہوئی ہے۔ تو ان میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے جو تھے استاد اسحاق راہویہ، انہوں نے امام بخاری کی، کیونکہ یہ بلا کے ذہین تھے، ایسی ذہانت جو ہے وہ موجود نہیں تھی اس وقت تک، تو ان کے استاد نے کہا کہ تم نا احادیث کا کام کرو۔ اسی دور میں انہوں نے خواب دیکھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم استراحت فرما رہے ہیں اور امام بخاری ان کو پنکھا جھال رہے ہیں اور ان کے چہرہ مبارک سے مکھیاں اڑا رہے ہیں۔ جب اس کی تعبیر پوچھی گئی تو معبرین نے بتایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حدیث پہ کام کریں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو موضوع احادیث ہیں وہ ان کو آپ دور کریں گے اور صحیح احادیث کا تعین کریں گے۔ یہ دو باتیں اس بات کا پیش خیمہ ثابت ہوئیں کہ امام بخاری نے صحیح حدیث کی تدوین پہ کام شروع کر دیا۔ اور اس کے علاوہ پھر آپ نے خواب دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قدم آگے بڑھاتے جا رہے ہیں اور جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہیں وہ ان کے قدم کے اوپر قدم رکھ کر ان کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں۔ یہ بھی اس بات کی دلیل تھی کہ آپ صحیح احادیث جمع کریں گے، اور ایسا ہی ہوا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے وہ کارنامہ کیا، حالانکہ بچپن میں ان کا رجحان اس طرف نہیں تھا۔ یہ انہوں نے بہت بچپن میں، یعنی جب ان کی ابتدائی تعلیم شروع ہوئی، اور انہوں نے قرآن بھی حفظ کر لیا تھا، اور اس کے علاوہ جو وقت کے بہترین جو بڑے لوگ تھے، وقی اور ان کے اس طرح کے جو لوگ تھے، ان کی جو کتابیں تھیں وہ حفظ کر لی ہوئی تھیں انہوں نے، اور جو ہے وہ، لیکن اس کے بعد پھر جب یہ واقعات پیش آئے ان کے اساتذہ نے کہا تو پھر ایسے لگا کہ جیسے امام بخاری کو پیدا ہی حدیث کے کام کے لیے کیا گیا تھا، اور انہوں نے تدوین حدیث کا کام شروع کر لیا، اور بہت چھوٹی عمر میں 70,000 احادیث ان کو یاد ہو گئیں۔ بلا کا حافظہ تھا، اس طرح کا حافظہ روئے زمین پر نہیں تھا، اور یہ انہوں نے وہ کارنامہ کیا کہ روئے زمین پر قرآن پاک کے بعد جو صحیح ترین کتاب موجود ہے وہ بخاری شریف ہے، اور الحمدللہ میں اور آپ ہم اتنے خوش نصیب ہیں کہ اس کتاب کو ہم پڑھ رہے ہیں، تو جب ہم کام کر رہے ہیں اور اس کی عظمت کا پتہ چلے کہ یہ کتنا عظیم کام ہے جو ہم کر رہے ہیں، تو سبحان اللہ،
پھر خام خواہ سبحان اللہ کہنے کو دل چاہتا ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، کہ اللہ تعالیٰ نے اس قدر عظیم کام جو ہے، اس قدر عظیم فریضہ جو امام بخاری نے انجام دیا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو پڑھنے کی توفیق دے رہا ہے. ہم تو اپنے آپ کو اسی لیے خوش نصیب سمجھتے ہیں کہ ہم امام بخاری کی تصنیف صحیح بخاری شریف اس کا ہم مطالعہ کریں اور اس کے ہم طالب علم ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.